بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. وی نکس تلا آئل ان افراد کے لیے نہایت ہی مفید ہے, کامیاب ترین نسخہ ہے. جو کہتے ہیں کہ جن کا نفس کمزور ہو گیا, جڑ سے کمزور ہے, نفس سکڑ گیا, اوریجنل حالت میں نہیں ہے, کثرت جمع, ثقافت حص, احتلام کی وجہ سے, غلط کاریوں کی وجہ سے, شوگر کی وجہ سے نفس آپ کا سکڑ گیا, نفس میں سختی برقرار نہیں رہتی, نفس ڈھیلا پڑ گیا, نفس کی رگیں ابھر آئی ہیں, جڑ سے کمزور ہے, نفس ٹیڑھا ہے, وہ بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا. ناظرین, یہ ہمارا ایک عظمتہ نسخہ ہے وینکس تلا آئل. یہ بیرونی استعمال کے لیے تیل ہے. یہ استعمال کریں, انشاءاللہ آپ کی نفس کی جو بھی کمزوری ہے وہ ختم ہو جائے گی. جڑ سے کمزور ہے, پتلا پن ہے, جہاں دوران ہم بستری نفس ڈھیلا پڑ جاتا ہے, نفس کی رگیں اوپر آئی ہیں, وہ بھی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گی. ناظرین, یہ عظمتہ نسخہ گھر بیٹھے کہیں بھی آپ مکمل رازداری کے ساتھ منگوا سکتے ہیں. شکریہ, فی امان اللہ. السلام علیکم.